अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज के दिन मैं आपके लिए बेहतरीन खबर लेकर आया हूँ। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा मैकेनिकल इंजीनियर है, जिसने बहुत ही जल्दी, उलमा कराम इसको कहते हैं जहलमी से जहनमी, जेहलमी से जहनमी तक का सफर तय किया अकॉर्डिंग टू उलमा। हम तो कुछ नहीं बोल सकते, हमारा काम तो पॉलिटिकली व्लॉग करना है, हम व्लॉग करते हैं। लेकिन इस मामले को जो कल से वो गिरफ्तार हुआ है, मैंने मुकम्मल तहकीक की जाके, और कि मैं जाकर ये पता करूं कि कौन सा ऐसा मसला हुआ है कि वो वाकई अरेस्ट हुआ है या पहले की तरह एक ड्रामा चल रहा है। जिस तरह पहले एक ड्रामा चला था, 4-5 साल पहले उसको अरेस्ट करके फिर छोड़ दिया गया, फिर एक दो बार डिटेंशन में रखा गया, एक दो दिनों के बाद फिर छोड़ दिया गया। तो क्या इसके पीछे कोई इदारे हैं या इसके पीछे कोई और पावर्स बैठी हुई हैं जो इसे ये सब कुछ करवा रही हैं और उसको मुकम्मल सिक्योरिटी दे रही है कि जब भी अवामी रुझान या आपको खतरा होगा तो हम कोई ना कोई ऐसा स्टेप ले लेंगे कि आपको 2-4 दिन के लिए आगे पीछे कर देंगे, उसके बाद आपको दोबारा से फिर अलाउ होगा, आप जो चाहें करें। वरना एक कंट्रोवर्शियल शख्स है, इतने अरसे से कर रहा है, कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान के इदारे तमाम चाहते हुए भी मतलब उस बंदे को ना रोक सकें जो बड़ी बड़ी चीजें कर लेते हैं। लेकिन आज मैं इसके ऊपर एक मुकम्मल तहकीक लेकर आया हूं जो आपको सुनाऊंगा। टीएलपी के स्पेशल दोस्तों से गुजारिश है कि वो इसको शेयर लाजमी करें, और बाकी भी मजहबी जमात से जितने भी ताल्लुक रखते हैं या मजहबी रुझान रखने वाले दोस्त हैं, वो मेरी ये वीडियो, मैंने आज तक कभी लाइक शेयर नहीं मांगे, ना ही मैंने आपको वायरल कहा करें ये शेयर करें। आज ये मजहबी बात आ गई तो मैं सोच रहा हूँ कि हकायक तमाम लोगों तक पहुंचाएं। बाकी जितने भी व्लॉगर्स हैं वो हमेशा अपने व्यूज के लिए कोई ना कोई ऐसी बात एग्जैजरेट कर देते हैं कि लोग समझें कि जी ऐसा ही हो रहा है। लेकिन मैं हकायक के ऊपर अपनी मुकम्मल तहकीक की, इसलिए मैं वीडियो भी किसी और जगह पर बना रहा हूँ ताकि इस वीडियो के ऊपर दोस्त के पास बैठ के, ताकि मेरे पास मतलब आप तक जल्दी पैगाम पहुंचाने का रास्ता हो। अभी तक जो तहकीक मैंने की है वो ये हुई है कि कल एफआईए के कुछ लोग गए इंजीनियर साहब के पास, क्योंकि लोगों ने देख लिया था कि जो है मजहबी तौर पर ये इसका टच बढ़ता जा रहा है और ये कंट्रोवर्शियल होता जा रहा है, ताकि मेरे पास ज्यादा स्कूल और कॉलेजेस के स्टूडेंट्स आए जिनके पास इस्लामिक नॉलेज कम है और वो मुझे अच्छा समझे और उलमा के खिलाफ और मजहबी तबकात के खिलाफ बाकियों को कर रहा था। वो भी मैं आगे चलकर बताता हूँ, आखिर तक आपने वीडियो देखनी है, वीडियो काटनी नहीं है। और कल एफआईए के बंदे जब गए, इसको खतरा था कुछ, एफआईए वालों ने जाकर इसको पहले पकड़ा, फिर उसके बाद इसको ये कहा कि हम जी आपको एक आला शख्सियत से मिलाने ले जा रहे हैं। वहां पर वो उसको ये कहकर ले गए और डीसी साहब के पास चले गए। वहां पर उन्होंने मेंटेनेंस पब्लिक ऑर्डिनेंस जो होता है एमपीओ, 3 एमपीओ के तहत उसको बिठा दिया उन्होंने। एफआईओ के लोगों ने उन्हें किसी महफूज मकाम पर, जहां भी, अब मैं वो नहीं बताऊंगा, उस तरफ भेज दिया। अब मसला क्या चल रहा है? मसला ये कर रहे हैं मजहबी तबके से बिल्कुल राजी नहीं है। वो समझ रहे हैं कि जब डीपीओ साहब को चाहिए कि इसके ऊपर एफआईआर करें, हम एहतजाज जब करें और इसको मुकम्मल तौर पर कोर्ट में पेश करते, उसके बाद फिर इसका 2-3 महीने का मुकम्मल कंफर्म ऑर्डिनेंस हो जाता कि अब ये इधर ही रहेगा। लेकिन अब इससे मसला ये हो रहा है कि क्योंकि 3 एमपीओ, क्योंकि डीसीओ साहब ने लगाई है, जब चाहे खत्म कर दें, 1-2 दिनों के बाद भी वो डिटेंशन खत्म हो सकती है। इसका मतलब फिर ये हुआ कि मुस्तकिल मसला ना हुआ। अब मसला है क्या? यह तहकीक करने पर पता चला कि जी इंजीनियर साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ऐसा लफ्ज इन्होंने इस्तेमाल किया है कि जो मैं इस्तेमाल भी नहीं कर सकता। करीब करीब मुसलमानों में उस शख्सियत के बारे में जिस तरफ उन्होंने इशारा किया, उस बंदे के बारे में बहुत ज्यादा नफरत पाई जाती है। तो उसका रिजेम्बलेंस देते हुए, उसकी तरफ इशारा करते हुए अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया कि ईसाइयों की किताब में ये लिखा हुआ है। जबकि जब ईसाइयों से तहकीक की गई तो उनके बड़े जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने कहा हमारी किताब में ऐसी कोई बात नहीं है, क्रिश्चियनिटी के अंदर ऐसी कोई वजूद नहीं है, ये बहुत ही गैर मुनासिब और घटिया लफ्ज इसने अपनी तरफ से इस्तेमाल किया है। अब इसके ऊपर जाकर फिर मुफ्ती डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब ने इसके ऊपर जो है वो फतवा जारी कर दिया, और फतवा जारी करने के बाद फिर हालात थोड़े खराब हुए। जहलम के लोग जब स्ट्राइक पर आए तो आज मस्जिद जमात अहले सुन्नत की एक मस्जिद है, वहां पर तमाम मकातब फिक्र के लोग इकट्ठे हुए। उन्होंने कहा कि इसका कोई हल निकालना चाहिए। तो हल निकालने के लिए फिर उन्होंने ये कहा कि हम इसके खिलाफ मुकम्मल पावर के साथ बाहर आते हैं। तो हालात को देखते हुए डीपीओ साहब ने ऑर्डर जारी किया और डीसीओ साहब को 3 एमपीओ के तहत उन्होंने, इसका मतलब ये होता है कि जब अमन अमान को खतरा हो तो फिर डीसीओ एक ऑर्डिनेंस जारी कर सकता है, डिटेंशन ऑर्डर का, जितने दिन चाहे उसको रख सकता है। तो उन्होंने सेफ्टी के लिए उसको अपने पास बुलाकर उसकी एकेडमी सील कर दी। अब असल में इसको ये कीड़ा है क्यों, ये क्यों छेड़ता है बार बार मजहबी तबकात को? क्या इसको और कोई एरिया नहीं मिला? कभी ये इमरान खान के खिलाफ हो गया था, भी ठीक है सियासत है, जो चाहो करो, शख्स के खिलाफ बयान दे सकते हो कभी। अब ये वो करते ही है कि देखता है कि इस टाइम किसकी ट्रैफिक ज्यादा है यूट्यूब के ऊपर, जिस तरह से टिकटॉकर करते हैं कि जिसके साथ ज्यादा उनका मतलब दो बंदे वायरल होना चाह रहे हैं, वो आपस में कमेंटमेंट कर लेते हैं कि तुमने मुझे गालियां निकाली और मैं तुम्हें गालियां निकालूंगा। इससे ये होता है कि फिर उसको भी कमेंट्स मिलते हैं, उसको भी फिर रैंकिंग व्यूज आते हैं, तो वो वायरल हो जाते हैं। हम समझते हैं वो लड़ रहे हैं, असल में वो जिस तरह से आजकल चल रहा है काशिफ का और ये अख्तर लावा का मसला, तो यही हरकत इन्होंने की। सबसे पहले ये मजहबी तबकात को शुरू हुआ, फिर मजहबी तबकात उलमा के बाद फिर ये आया वलीउल्लाह पर। वलीउल्लाह के खिलाफ इसने ये प्लानिंग की कि आप लोग कौन सा जानते हैं, स्टूडेंट्स जो भी हैं वो अकली और तजर्बे वाली बात को मानते हैं, एक्सपीरियंस बात को मानते हैं, तो मुशाहिदे वाली चीज को मानते हैं। तो उसने इसका फायदा उठाने के लिए फिर लोगों के दिमागों से खेलना शुरू कर दिया कि ये बाबे कैसे होते हैं और इन बाबों के कैसे, और ये बाबे और वो बाबे, तो वो तो थे हमारी तरह, तो बाबे इन्होंने बना दिया। असल में ऐसा नहीं था। असल में ये है
کہ وہ جو بابے تھے وہ صرف اس طرح سے ہماری طرح انہوں نے صرف اپنی زندگی عیاشیوں کے لیے اور ویوز لینے اور پیسہ کمانے میں نہیں گزاری. وہ امیر ترین لوگ بھی تھے اور غریب بھی تھے. لیکن ولی اللہ اس کو کہا جاتا تھا پہلے دور میں. جو اللہ کا ولی ایک مفکر بھی ہوتا, پھر عالم دین بھی ہوتا, بزرگ بھی ہوتا, اس کے ادارے بھی ہوتے, لاکھوں شاگرد بھی ہوتے, پھر وہ اسلام کو پھیلانے کے لیے اپنے شاگردوں کی ڈیوٹی لگاتا کہ تم اس ملک میں چلے جاؤ, تم اس میں چلے جاؤ, تم نے وہاں تبلیغ کرنی ہے, وہاں. انہوں نے پہلے شیخ جو ہوتے تھے انہوں نے بڑی جانی قربانیاں بھی دی. پھر جب وہ لاکھوں میں پہنچ جاتے کہ اتنے مسلمان کر دیے, اتنے شاگرد نکالے, اتنی بڑی درسگاہ, اور جب علماء استاد العلماء ہو جاتے اور بڑی شخصیت ہو جاتے مفکر, پھر اسلام کے لیے وہ کوئی نئی کریشن کرتے جس سے دین کو آگے جا کر فائدہ ہوتا, پھر جا کر ان کو اتنا بڑا عہدہ ملتا تھا. آج کل کے جو پیر حضرات ہیں اس کو جس کی طرف اس کا اشارہ ہے اور جن کو دکھا کر وہ ہمیشہ ہمارے اصل بابوں کی طرف چلا جاتا ہے, وہ یہ لوگ ہیں جو صرف پیٹ پالتے ہیں اور پیسہ اکٹھا کرتے ہیں اور اپنے مریدین کو استعمال کرتے ہیں. وہ ویسے بالکل بھی نہیں ہوتے. اب دیکھ لیں کہ اجمیر شریف کے اندر 90 لاکھ اور باقی علاقوں میں آپ دیکھ لیں کتنے کتنے مریدین ہیں, تو یہ لاکھوں کی تعداد میں اس وقت کے لاکھ, اب تو آپ دیکھ لیں کہ ان کی تعداد کروڑوں میں ہوگی. یہ سارا برے صغیر کے اندر اسلام جو ہے یہ علماء اور ان فقہا کی جانب سے آیا اور ان بابوں کی وجہ سے آیا ہے جنہوں نے آخر تبلیغ کی. ورنہ سارے برے صغیر کے اندر آپ کو پتہ ہے اسلام عرب تک محدود کھڑا تھا, پھر اس کے بعد پھیلتا پھیلتا روم میں چلا گیا, پھر یہ پوری دنیا کے اندر یہ بابوں کے کمالات ہیں اور مسلم جو واریئرز تھے یہ ان کی مہربانی ہے. خیر لمبا ٹاپک ہو جائے گا. اب جو میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ انجینئر صاحب نے کیا کیا. اب انجینئر صاحب نے یہ کیا, ولی اللہ کی طرف, ولی اللہ کی کرامات کے اوپر اس نے اپنی تھیریز پیش کرنا شروع کر دیا. اب اس کو لگا یار یہاں سے بھی ٹریفک کم آ رہی ہے, اب اس سے اوپر جاؤ. پھر اب وہ آ گیا انبیاء کرام کے خلاف تاکہ اب اپنا وہ مقصد اچیو کرے. اس سے اس کو دو فائدے ہو رہے ہیں. ایک تو ملک کے اندر امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے سے اس کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ دنیا کو یہ فائدہ جاتا ہے کہ لوگ اسلامک جو لوگ ہیں وہ آپس میں الجھے رہتے ہیں اور باقی جو سیکولر طبقات ہیں ان کے ساتھ ان کا کسی بھی طرح کا کوئی مطلب مباحثہ نہیں ہوتا یا ان کے ساتھ کمپٹیشن نہیں چلتا, جس کی وجہ سے جو وہ لوگ ہوتے ہیں سیکولر وہ اپنا فائدہ اٹھا لیتے ہیں اور مذہبی طبقات آپس میں لڑتے رہتے ہیں. دوسرا فائدہ اس کو ورڈ کو یہ ہوتا ہے کہ یہاں پر شیعہ سنی مسائل جو ہیں وہی کم نہیں ہو رہے. اور اس کے بعد انجینئر کا فتنہ تیسرا آ گیا. اس کو بھی اپنی امپائر چاہیے. اس کا مقصد یہ تھا کہ میں دعوت اسلامی کی طرح اپنی ایک امپائر ایسی کھڑی کروں جس میں میرے پاس بھی اتنے چندے آئے. شاید یہ دعوت اسلامی میں رہا پہلے, دعوت اسلامی میں رہنے کی وجہ سے انہوں نے دیکھا یہاں تو اچھا خاصا مال اکٹھا ہوتا ہے. پھر جب وہ جہلم سے پیسے اکٹھے کر کے کھانا شروع ہوا اس کو نکال دیا انہوں نے. پھر اس نے سوچا یہ پورے ملک میں اتنے پیسے ارب اکٹھے کر رہے ہیں تو اس میں سے میرا بھی تو حصہ ہونا چاہیے. پھر اب میں کیا کروں, ان کے لوگ تو چھین نہیں سکتا, میں اپنے پیدا کرتا ہوں. پھر کمپٹیشن میں آ گیا کہ اگر اتاری صاحب کے پاس اتنے لوگ اکٹھے ہو سکتے ہیں تو میں تو ایک انجینئر اور پڑھا لکھا ہوں, آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے. اب اس نے جا کر وہاں مولوی کیسے بنا, چیٹ جی پی ٹی استعمال کرنا شروع کر دی, ڈیپ سیک ہے یا آپ کے وہ جو باقی ویب سائٹس ہیں گوگل ہے, اس سے اس نے ایسے مسئلے ڈھونڈے جو علماء کرام کی نظر سے نہیں گزرے. اب علماء نے ساؤزر ہے جو جس مکتب کا ہے, آدھی ایجوکیشن ان کی اسلام کو ریپرزینٹ کرنے میں ہوتی ہے تو آدھی وہ اپنے اسی اسلام میں. ان کو مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ وہ پھر اپنے مکتب کا دفاع بھی انہوں نے کرنا ہے اپنا اسکول آف تھاٹ کا. تو بریلویزم والے شیعزم کو اور دیوبندیزم کو کیسے جواب دینا ہے, حدیث کو کیسے, وہ اس کی تیاری میں لگے رہتے ہیں. دیوبندی جو ہوتے ہیں وہ پھر بریلویزم کے خلاف کس طرح سے پلاننگ کرنی ہے. تو وہ اس طرح سے پھر کنٹراورسی چلتی رہتی ہیں, نئی چیزیں ان کی نظر سے نہیں گزرتی, وہ انہی ایک دوسرے کے مسائل کو حل کرنے کے اوپر لگ رہتے ہیں. اس سے پھر یہ فائدہ اس نے یہ اٹھایا کہ ان طبقات کو آپس میں لڑتا ہوا دیکھ کر اس نے اب ایک نیا کہ میرا کوئی عقیدہ نہیں ہے اور میں نہ سنی بریلوی یہ وہ, اس لیے چلائی اس نے کہ جو لوگ جو ہے یہ فرقہ بندی سے تنگ آ چکے ہیں اس ٹریفک کو اپنے ساتھ اٹیچ کرو. تو لوگوں کو یہ بات پسند آنا شروع ہو گئی, اسکول والے طبقات اس کے ساتھ اٹیچ ہو گئے. اچھا برا انہوں نے دیکھا نہیں. اب یہ اس میں سے مسئلے اٹھاتا ہے نیٹ سے, ان کو لکھ کر پھر اکیڈمی میں بیٹھ کر مسئلے بیان کرتا ہے. اس کا اتنا علم ہے, اس کو قرآن آیات بھی پڑھنی نہیں آتی کیونکہ وہ پڑھے گا تو اس کا علم سارا نکل کر آ جائے گا. پھر وہ ان کنٹروورسیز کے اوپر اپنا انالیسس پیش کرے گا. پھر وہ ایک حدیث یا قرآن آیات سے ریلیٹ کوئی یا ایک واقعہ پکڑ لے گا, کہے گا مولوی کو نہیں آتا, میں نے سنایا ہے. لوگ کہتے ہیں یار بات تو سچی ہے, اس نے سنا ہے, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ لوگوں کو یہ نیٹ سے کہاں سے نکال کر لاتا ہے. نیٹ سے نکال کر اپنے آپ کو معلم بنا کر پیش کر دیتا ہے, لوگ اس کے فین ہو جاتے ہیں. اب ان بیچاروں کو پھر اس نے دیکھیں اب اگلی پلاننگ کیا کی ہوئی ہے. اگلی پلاننگ اس نے یہ کی ہوئی ہے کہ یہ مکمل طور پر اپنی سیکیورٹی کے لیے سوشل میڈیا ٹیم بٹھا کر بیٹھا ہوا ہے. 20 سے 25 لڑکے رکھے ہیں جن کے پاس کم از کم کوئی 200 جی میل ہوگی تقریباً, اور جی میلز کے اوپر اس نے پھر یہ کیا ہوا ہے سارے لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑ لیا ہے کہ میرا دفاع کرنا ہے. جہاں بھی اس کے خلاف کمنٹ آئے وہ ٹیم بیٹھی ہے 20-30 ہزار لے رہی ہے گھر بیٹھے ہوئے, وہ دفاع کرنا شروع کر دیتی ہے, کمنٹس دینا شروع کر دیتی ہے. اس طرح اس کی مکمل ٹریفک اس کی انگیج میں رہتی ہے. تو اس چیز نے اس کو پورا ہیرو بنایا ہوا ہے. اب یہ یہاں بیٹھ کر فنڈ اکٹھا کرتا ہے, فنڈ اکٹھا کر کے ایک سوشل میڈیا ٹیم چلاتا ہے. اب اس کو پالیٹکس کا کیڑا چلنا شروع ہو گیا. پالیٹکس کے کیڑے میں اس نے یہ کیا کہ عمران خان کے خلاف ہونا شروع ہو گیا کہ اس کے اینٹی جو ٹریفک ہے وہ میں لے لوں.
اب وہ اس نے دیکھا کہ وہاں میرا کام نہیں ہے، سبق سکھا دیا تھا انہوں نے، پھر اس نے کہا نہیں نہیں اب مذہبی طبقوں کو پہلے یہاں سے جاؤں پھر مطلب فین فالوئنگ کے پیچھے اور پیسے کے پیچھے اتنا پاگل ہو گیا کہ اب اپنے دین کو استعمال کرنا اس نے شروع کر دیا۔ اب دیکھیے گا اگر اس کی ٹیم نے کوئی کمنٹ دیکھ لیا تو نیچے پڑھ لیجیے گا، آپ کو پتہ چل جائے گا معلم ہے کہاں معلم ہے بھائی، نہ کسی سے مذاکرات کرتا ہے، نہ کسی کے ساتھ مناظرے کرتا ہے، نہ کسی کے ساتھ پبلک میں آ کر تقریریں کرے نا، پھر جلسوں پر جائے وہاں جا کر سوالوں کے جواب دے جو لوگ پوچھتے ہیں، تو ان سے تو یہ چھپ جاتا ہے، وہاں اس کو پتا ہے ایسا سوال پوچھیں گے جس کی میری تیاری نہیں ہونی۔ اب آپ ایک نیا لیکچر تیار کر کے اگر سنا دیتے اور خود کو بڑا معلم پیش کر رہے ہو، ایسا نہیں ہوتا تھا بھائی۔ خیر ٹاپک سے میں ہٹ جاؤں گا۔ اب ڈیٹینشن آرڈر سے اس کو یہ فائدہ ہو سکتا ہے کہ وہ جلدی ریلیز ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے اب کیا کرنا چاہیے، پلاننگ ہے، یہ میرا اپنی ایک رائے ہے۔ تحریک لبیک کو اور باقی لوگوں کو چاہیے کہ وہ اگر چاہتے ہیں کہ یہ لمبا عرصہ رہے تو ڈی پی او پر پریشر بنائیں، انتظامیہ پر پریشر بنائیں، اس کے خلاف ایف آئی آر کروائیں، ایف آئی آر کروا کے اس کو کیس کو چلنے دیں تاکہ ڈی سی او آرڈرز کے ریڈار سے یہ چیز نکل جائے۔ اگر یہ ڈی سی او آرڈر کے ریڈار میں رہی تو وہ جب چاہیں گے اس کو فری کر دیں گے، اور اس کے بعد یہ آ کر ڈبل گستاخی کرے گا، ایک تو ہیرو بن جائے گا، ہیرو بن کے پھر یہ اینٹی اسلام پروپیگنڈے کے اوپر پھر اگلا کام کرنا شروع کر دے گا۔ تو یہ میری چھوٹی سی رائے تھی۔ اللہ حافظ۔